बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। टॉपिक है खुद गर्ज लोगों की निशानियाँ। इसमें मैंने 4 निशानियाँ बताई हैं और ये भी बताया है कि खुद गर्जी से आप निजात कैसे हासिल कर सकते हैं। देखें, मैं बात यहाँ से शुरू करूँगा कि ज़रूरी नहीं कि आपका कुत्ता ही वफ़ादार निकले। हो सकता है आपका वफ़ादार ही कुत्ता निकल आए। ये दुनिया अजीब जगह है। यहाँ लोगों को इस बात से गरज नहीं होती कि आप उनसे खुश हैं या नहीं। उनको इस चीज की फिक्र होती है कि आप उन्हें खुश रखते हैं या नहीं रखते। उनकी ख्वाहिश ये होती है कि आप हर काम उनकी मर्जी से करें। आप लिबास भी उनकी मर्जी का पहने, उनकी मर्जी, उनकी पसंद के डॉक्टर के पास जाएं, उनके फेवरेट स्कूल में बच्चों को दाखिला दिलाएं, उनकी जो सियासी पार्टी है उसको ज्वाइन करें। आपने जो कलर पसंद करना है वो भी उनकी मर्जी का करें। यानी और आप अगर ये सारी चीजें पूरी कर लें तो यकीन करें तब भी ये जो मतलबी लोग हैं वो लोग ही रहते हैं, अपने नहीं बनते। जब उनको मतलब होगा आपसे बात करेंगे, मतलब होगा दावत पर बुलाएंगे, और अगर उनको आपसे कोई मतलब नहीं तो आपको शायद पहचानने से भी इनकार कर दे। एक अच्छा शेर इस वक्त याद आ रहा है, कहते हैं कि हैरत से सारे लफ्ज उसे देखते रहे, बातों में अपनी बात को कैसे बदल गया। लेकिन एक इसमें मेरा पॉइंट है, हम हमेशा ये देखते हैं कि दुनिया मतलबी लोगों से भरी हुई है, लेकिन मेरा क्वेश्चन ये कि क्या गौर करें वो मतलबी लोग हम ही तो नहीं है? क्या ऐसा तो नहीं कि हम भी लोगों की हैसियत देखकर उनसे सलूक करते हैं, लोगों की हैसियत देखकर या सिर्फ टॉप के लोगों से हम सलाम दुआ रखते हैं, या जिनसे हमें काम पड़ता रहता है या काम पड़ा है हम उनसे सिर्फ ताल्लुक निभा रहे हैं। हम तो वो लोग हैं, जो मेरे एक्सपीरियंस है कि खुदा को भी हम उस वक्त याद करते हैं जब हम पे कोई मुसीबत आती है। तो इसका मतलब है दूसरे लफ्जों में कि जब हमें खुदा से कोई काम पड़ जाता है ना बहुत जरूरी, तो हम खुदा को याद करते हैं। देखिए, यहाँ पे दुनिया में थोड़े से अजीब से लोग होते हैं, वो पहले रो रो कर ना, यानी आप जब रो रहे होंगे ना, आप अपना दुख दर्द बताएंगे तो वो भी आपके साथ एक किस्म का रो रहे होते हैं, लेकिन आपसे वो सारा सुन के वो हंस हंस कर फिर दूसरे लोगों को बताते हैं कि आपके इश्यूज ये हैं। ये लोग वो हैं जो रिश्तों को निभाते कम हैं, आजमाते ज्यादा है। तो बहरहाल, चूंकि मेरा ये पॉइंट ये था कि दुनिया मतलबी लोगों से भरी हुई है, तो इनकी निशानियां क्या होती मतलबी लोगों की। अब वो निशानियां हमने देखनी है कि क्या हम पर फिट आती हैं या किसी और पर फिट आती हैं। पहली निशानी तो ये है कि जब भी आप उनसे अपनी किसी परेशानी का जिक्र करेंगे ना, आपको पैसे चाहिए, आपको कुछ और चीज आपको चाहिए, आपको गाड़ी चाहिए, उनका मोटरसाइकिल चाहिए, कुछ और, तो वो अपने मसाइल बढ़ा चढ़ाकर बयान करना शुरू कर देते हैं। ऐसे मसाइल बयान करेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे, ऐसे लगेगा कि वो तो आपसे ज्यादा दुखी हैं। बल्कि अगर आपने उनसे कुछ मांगना तो आपका दिल करेगा उल्टा मैं इनको कुछ सदका खैरात क्यों ना दे दूं। और दूसरी उनकी निशानी ये होती है कि आप उनसे जब भी बात करेंगे ना तो अपने आप को बड़ा कमजोर और बड़ा मजलूम टाइप जो है ना वो जाहिर करेंगे, ताकि आपको अगर उनसे कोई काम है तो आप उनसे कोई काम कह ना दे। ये दूसरी निशानी है, यानी जो कुछ वो हैं वो जाहिर नहीं होने देते। तीसरी निशानी उनकी ये है कि जब उनको पता है ना कि अब आपसे काम पड़ने वाला है, ये काम से पड़ गया है, आपसे काम पड़ गया, तो आपके साथ बहुत जबरदस्त अच्छा ताल्लुक निभाने लग जाएंगे। आते जाते आपको सलाम करेंगे, हो सकता है आपको कोई गिफ्ट भी दें, आपके कामों में आपके हाथ बटाने लग जाएंगे, जितनी भी खुशामद हो सकेगी वो आपकी करने लग जाएंगे। ये निशानी है मतलबी लोगों की। और चौथी निशानी उनकी यह है कि ये जोड़ तोड़ के बड़े माहिर होते हैं मतलबी लोग। इनको पता होता है कि मैंने किस वक्त किस बंदे से किस तरह का बिहेव करना है, और वो इसी तरीके से उसी हिसाब से यूं समझ लें कि जितना जितना जिससे उसने मीठा मीठा लेना वो लेते जाएंगे और कड़वा कड़वा तू तू। अच्छा, एक और भी क्वेश्चन मेरे जहन में ये आ रहा है, हम हमेशा जब भी किसी ने हमें फोन किया ना, हमारे किसी रिलेटिव ने फोन किया, किसी रिश्तेदार ने फोन किया, दोस्त ने फोन किया, किसी जानने वाले ने फोन किया,
وہ پوچھتا ہے جی کہ آپ فوراً شکوہ یہ کر دیتے ہیں کہ اتنے عرصے سے تو آپ نے مجھے یاد نہیں کیا، فون نہیں کیا، ہماری یاد آپ کو نہیں آئی۔ تو میرا کوشچن یہ کہ کیا اتنے عرصے میں اگر اس نے آپ سے کانٹیکٹ نہیں کیا تو کیا آپ نے ان سے کوئی کانٹیکٹ کیا؟ بالکل نہیں۔ یا تو آپ کہنا کہ آپ نے ان کو کئی دفعہ فون کیا لیکن انہوں نے جواب میں کبھی بھی کوئی فون نہیں کیا، ان کا کبھی آپ کو جو ہے نا وہ کال بیک نہیں آئی، اور جو بس جب بھی فون کیا آپ نے کیا، تو اس کا مطلب یہ کہ اگر آپ نے بھی اتنا عرصہ یاد نہیں کیا تو آپ بھی مطلبی لوگوں میں شامل ہیں۔ اچھا بہرحال ابھی اس پہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس چیز سے نجات حاصل کرنے کے لیے ایک تو تھوڑا سا یہ یاد رکھیں کہ ہم خدا کے معاملے میں بڑے مطلبی ہیں، جب بھی ضرورت ہوتی ہے تو ہماری نمازیں بھی لمبی ہوتی جائیں گی، سجدے ہمارے بڑے طویل ہوتے جائیں گے، ہم سجدے میں گر کے اللہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں۔ تو اس میں میرا پوائنٹ یہ کہ ہم ایک روٹین بنا لیں کہ اللہ کو غمی میں، مشکل میں، پریشانی میں تو یاد کرتے ہیں، آج سے ہم اللہ تعالیٰ کو خوشی میں بھی یاد کریں گے۔ اور دوسرا، ہم لوگوں کا جو خاندانی ان کا مرتبہ ہے یا اس کی کوئی پوسٹ ہے یا ٹائٹل، عہدہ وغیرہ یا دولت، ہم اس کو دیکھ کر لوگوں سے سلوک نہیں کریں گے، ہم ہر طرح کے لوگوں سے سیم برتاؤ رکھیں گے، چاہے کوئی افسر ہے یا نوکر ہے۔ تیسرا، ہم اپنے اوپر کوئی مصنوعی خول نہیں چڑھائیں گے، جو ہوں گے وہی دکھائیں گے۔ یعنی اگر آپ نے فرض کیا آپ نے کسی کو ادھار نہیں دینا چاہتے یا اپنے بائک کسی کو آپ نہیں دینا چاہتے کچھ ٹائم میں، آپ ویسے ان کو ریفیوز کر دیں کسی اچھے انداز میں، لیکن یہ جو رونا دھونا یا اپنی مظلومیت ظاہر کرنا وغیرہ وغیرہ، یہ چیز ٹھیک نہیں ہے۔ اور چوتھا یہ کہ جن کے بارے میں اگر آپ کو پتہ لگتا ہے کہ آپ تو بہت اچھے لوگ ہیں، آپ بہت مخلص ہیں، لیکن دوسرا آدمی مطلبی، تو کوشش کریں ایسے مطلبی لوگوں کے ساتھ ذرا کم سے کم وقت گزاریں۔ لیکن یاد رکھیں اگر آپ کا لائف پارٹنر مطلبی ہے تو اس سے آپ پرے نہیں ہوں گے، کوئی بات نہیں، کچھ اس کی بات مانیں، کچھ اپنی بات منوائیں، لیکن اس سے دور نہ، کیونکہ وہ آپ کا لائف پارٹنر ہے، اس میں کچھ خوبیاں ہیں، کچھ خامیاں ہیں، خامیوں کو دفن کر دے، خوبیوں کو سامنے رکھیں۔ اچھا ایک اور اس میں بڑا کوشچن یہ آتا ہے کہ لوگ خود غرض بنتے کیوں ہیں، کیا وجہ ہے؟ دیکھیں اس کے 5 ریزنز ہیں۔ پہلی ریزن تو یہ جو انسان جو خود غرض بنتا ہے نا، کہ وہ آدمی جس کے سامنے کوئی بڑا مقصد نہ ہو وہ خود غرض بن جاتا ہے۔ کیوں؟ بڑے مقصد والے چھوٹی چھوٹی چیزوں کی طرف کبھی نہیں دیکھتے، بڑے مقصد والے پھر اعلیٰ سوچ رکھتے ہیں۔ اور دوسرا، دولت کی لالچ انسان کو خود غرض بنا دیتی ہے، کیونکہ جو دولت کا لالچی ہوگا وہ کسی کو ادھار بھی نہیں دے گا، کسی کے دکھ درد میں کام بھی نہیں آئے گا، کسی کا ساتھ نہیں دے گا، اس کو صرف دولت جمع کرنے کا ہوگا، تو ایسا آدمی خود غرض ہوتا ہے۔ پھر اولاد اور خاندان کی محبت بھی انسان کو خود غرض بنا دیتی ہے نا، کہ آپ کی اولاد ہے وہ غلط بھی کر رہی ہے تو آپ اس کا ساتھ دیں گے، خاندان کیسا بھی آپ اس کا ساتھ دیں گے۔ اگر آپ سیاست میں ہیں تو آپ کی یہ کوشش ہوگی کہ اپنے ہی خاندان کے لوگوں کو میں آگے سے آگے جو ہے نا وہ لاؤں، تو یہ خود غرضی ہے اور بہت بڑی خود غرضی ہے یہ۔ تو اولاد اور خاندان سے جو محبت ہے یہ بھی انسان کو خود غرض بناتی ہے۔ اور چوتھی ریزن جو انسان کو خود غرض بناتی ہے وہ یہ کہ جو انسان قناعت پسند نہیں ہوتا، اللہ نے جو دیا ہے اس پر جو راضی ہو جائے وہ کبھی خود غرض نہیں ہوگا، جو اللہ کے دیے پر راضی نہیں ہوتا وہ ہمیشہ خود غرض ہوتا ہے۔ اور پانچواں، انسان غصے میں، فرسٹریشن میں، غمی میں خود غرض بن جاتا ہے، ہر لحاظ سے نہیں ہوتا۔ لیکن ایک بات اس میں یاد رکھنے والی بات ہے کہ خود غرضی ہمیشہ 2 قسم کی ہوتی ہے، ایک تو ہیلتھی ہوتی ہے، جیسے آپ فرسٹ آنے کے لیے آپ ایفرٹ کر رہے ہیں، آپ اپنے نوٹس کسی کو نہیں دے رہے، آپ جو پڑھنے کے طریقے کسی کو نہیں بتا رہے، یہ جو خود غرضی ہیلتھی ہے، اس پہ کوئی حرج نہیں ہے۔ آپ ٹاپ کرنے کے لیے آپ کی ریس ہو رہی ہے، اس میں آپ خود غرض ہیں، آپ کی کوشش ہے میں سب کو ہرا کے میں آگے نکل جاؤں، آپ میچ جیتنا چاہتے ہیں، یہ سب ہیلتھی جو ہے نا وہ خود غرضی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ مقابلہ جیتنے کے لیے جو آپ خود غرض بنتے ہیں، سیلفش بنتے ہیں، وہ ٹھیک ہے۔ لیکن ایک ٹاکسک ہوتی ہے، وہ یہ کہ آپ کہتے ہیں، یہ زہریلی ہوتی ہے بہت، کہ آپ کہتے ہیں جو اوروں کا ہے وہ بھی مجھے مل جائے، اوروں کی زمین مجھے مل جائے، ان کا پلاٹ مجھے مل جائے، ان کا مکان مجھے مل جائے، ان کی رقم مجھے مل جائے، اور ان کی جان بے شک جائے، میری جان بچ جائے، مطلب ہر لحاظ سے اپنے آپ کو بہت زیادہ فوکس کرنا، اپنے آپ کو بہت زیادہ ویلیو دینا، اور باقی سب کو کیڑے مکوڑے سمجھنا، یہ ایشو ہے، یہ ٹاکسک ہے۔ ایک فائنل بات، آپ خود غرضی سے بچنا چاہتے ہیں، ایک حدیث پر عمل کر لیں، کبھی خود غرض نہیں بنیں گے۔ حدیث یہ ہے نا کہ آپ اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی پسند کریں جو آپ اپنے لیے کرتے ہیں، کبھی خود غرض نہیں بنیں گے، سب کے لیے سیم، جو چیز اپنے لیے چاہتے ہیں
وہی اپنے بھائی کے لیے چاہیں، وہی اپنے دوستوں کے لیے چاہیں، سب کے لیے سیم چاہیں گے تو کبھی خود غرض نہیں بنیں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔